الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستنصره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا ولكن أكثر الناس لا يعلمون أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد واجب الاحترام میرے مسلمان بھائیو قابل قدر بزرگو اور میرے عزیز نوجوان ساتھیو کوئی بھی فتنہ جب جنم لیتا ہے تو بہت باریکی کے ساتھ جنم لیتا ہے اور اس کے پھیلاؤ اور نشر و اشاعت کا جو راستہ ہوتا ہے وہ بھی بہت باریک بین ہوا کرتا ہے اور اس فتنے کے پاس جو زبان ہوتی ہے جو گفتگو ہوتی ہے وہ بھی بہت باریک بین ہوتی ہے چنانچہ قرآن کریم سورہ بقرہ کے بالکل ابتدا میں مکہ مکرمہ اور اس ماحول کے منافقین کے حوالے سے مدینہ منورہ کے منافقین کے حوالے سے ارشاد فرماتا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ وہ جب مومنین سے ملتے تو ان کو کہتے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں تو بہت نرم گفتار کے ساتھ میٹھی زبان کے ساتھ میٹھی گفتگو کرتے ہوئے بہت باریک بین ہم تو آپ کے ساتھ ہیں لیکن جب وہ اپنے لوگوں سے ملتے اپنے لوگوں سے اور ان کو جا کے رپورٹ دیتے تو وہاں پہ پھر وہ مسلمانوں کا ٹھٹا اڑاتے مذاق اڑاتے اور کہتے انما نحن مستہزئون ہم تو ان کا استہزاء اڑاتے ہیں مذاق اڑاتے ہیں ان کا اور پھر ان کو جب کہا جاتا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں
تو وہ کہتے انما نحن مصلحون، ہم تو اصلاح احوال کا کام کر رہے ہیں. قرآن کریم نے ارشاد فرمایا الا انہم ہم المفسدون ولکن لا یشعرون، یہ اصلاح احوال نہیں ہے بلکہ یہ فساد ہے روئے زمین. تو یہ قرآن کریم نے اصولی طور پر ایک نقشہ کھینچا ہے فتنے کا. فتنہ جنم لینے کے بعد پھیلتا کس طرح سے ہے، وہ کس طرح آپ کے لبادے میں آتا ہے، آپ کے لباس میں آپ کے پاس آتا ہے، آپ کی گفتگو، آپ کی زبان اور آپ کے دلائل میں وہ آپ کے پاس آتا ہے، اور پھر وہ آپ کو قائل کرتا ہے کہ ہم اور آپ تو ایک ہیں، ہم آپ میں سے ہیں، آپ ہم میں سے ہیں. اور پھر جب آپ قائل ہو جاتے ہیں پھر وہ دھیرے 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 چوٹ لگاتا ہے. جب اس کو موقع ملتا ہے، اس کو وقت ملتا ہے، تو وقت ملنے کے اوپر وہ چوٹ لگاتا ہے پھر، اور پھر خطرہ ہوتا ہے کہ انسان کہیں پھسل نہ جائے. تو یہ فتنہ بہت باریک بینی کے ساتھ، بہت بظاہر دلیل کی بنیاد پر، بہت حکمت عملی کے ساتھ فتنہ پھیلتا ہے اور اس کی نشر و اشاعت ہوتی ہے. اور جو کمزور ذہن ہے، جو نوخیز ذہن ہے، نوخیز ذہن جو کئی طرح سے گلوں اور شکووں کا شکار ہے، اس کو گلے شکوے ہیں، اپنے مسجد کے امام سے گلا شکوا ہوگا، اپنے محلے کے مولوی صاحب سے اس کو کوئی گلا شکوا ہوگا، مذہبی طبقے سے اس کو کوئی گلا شکوا ہوگا، وہ گلا کوئی جائز بھی ہوگا، ناجائز بھی ہوگا، صحیح بھی ہوگا، غلط بھی ہوگا، لیکن اس کے ذہن میں ہے کچھ گلے شکوے ہیں، وہ کچھ ناراض ہے. تو اب ایسا ذہن ان کے قابو میں آنا یہ بہت آسان ہوتا ہے، کیونکہ وہ پہلے سے ہی گلوں اور شکووں کا شکار ہے. وہ مذہب کو دیکھتا ہے مذہبی لوگوں کی نگاہ سے، اور مذہبی لوگوں کے آئینے میں وہ مذہب کو دیکھتا ہے، وہ مذہب کے ساتھ اپنا براہ راست تعلق محسوس نہیں کرتا، حالانکہ مذہب کے ساتھ انسان کا براہ راست تعلق ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کے ساتھ ہر ایک انسان کا براہ راست تعلق ہے، ہر ایک انسان کا. اللہ رب العالمین ہماری شہ رخ سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہیں، تو ہم میں سے ہر ایک کا اس کے ساتھ براہ راست تعلق ہے، لیکن اس تعلق کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے. کچھ لوگ اس تعلق کو محسوس کرتے ہیں اور کچھ محسوس نہیں کرتے. چنانچہ بہت سارے لوگ وہ مذہب کو مذہبی رہنماؤں، مذہبی لوگوں کے آئینے میں دیکھتے ہیں. چنانچہ اگر وہ مذہبی طبقے سے گلا شکوا رکھتا ہے اور تھوڑا ناراض ہے، تو اس کے لیے مذہب سے ناراض ہونا نسبتاً آسان ہوتا ہے، اس کو اپنے راستے پہ لانا، اپنے ڈھب پہ لانا نسبتاً آسان ہوتا ہے. اور اس کی بہت ساری مثالیں ہیں، بہت ساری مثالیں اس کی موجود ہیں. تو قرآن کریم نے بالکل آغاز میں فتنے کے پھیلاؤ اور اس کے نشر و اشاعت کا ایک طریقہ ہمارے سامنے رکھا ہے کہ وہ کس طرح سے ہمارے لبادے میں اور ہمارے لباس میں آ کے وہ پھیلتا ہے. اب یہ فتنے بنیادی طور پر دو قسم کے ہیں، بنیادی طور پر. ایک وہ فتنہ ہے جو اللہ رب العالمین کے وجود اور ذات باری تعالی کے حوالے سے معرض وجود میں آتا ہے، اور دوسرا فتنہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات باری تعالی کے حوالے سے وجود میں آتا ہے. اللہ سے وحدانیت کو آپ الگ کر دیں تو پھر آپ اللہ کو مانتے رہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے،
اللہ رب العالمین اور اللہ کی وحدانیت یہ آپس میں لازم اور ملزوم ہیں. وحدانیت کے بغیر اللہ کا کوئی تصور نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے اگر اپنا تعارف قرآن کریم میں کروایا ہے اور بڑی وضاحت کے ساتھ کروایا ہے تو وہ سورہ اخلاص کو آپ دیکھ سکتے ہیں. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ اللہ رب العالمین کا تعارف, یہ اللہ کا تعارف ہے کہ وہ کون ہے. اللہ کون ہے؟ وہ بے نیاز ہے, اس کو کسی نے جنم نہیں دیا, مطلب اس کے اصول نہیں ہیں. اصول اس کا باپ دادا پردادا یہ اصول ہوتے ہیں, یہ نہیں ہیں. پھر آگے اس نے کسی کو جنم نہیں دیا, اس کی فروعات نہیں ہیں, اس کی اولاد نہیں ہے آگے. اب جب اصول بھی نہیں ہیں, فروع بھی نہیں ہیں, والد دادا پردادا یہ نسب بھی نہیں ہے, اور آگے اولاد بھی نہیں ہے, نسل بھی نہیں ہے. اوپر نسب ہے, نیچے نسل ہے. جب یہ دونوں چیزیں موجود نہیں ہیں تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے کوئی جنس ہی نہیں ہے, اس کے جنس میں اس کے ساتھ اور کوئی شریک ہی نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ وہ کیا چیز ہے؟ ما یلیق بشانہ, جو اس کے شایان نشان ہے اللہ وہ ہے, جو اس کے شایان نشان ہے. ہم اس کی صفات کے بارے میں تو جانتے ہیں, اس کی صفات کے بارے میں کہ وہ علیم ہے, علم والا ہے, وہ قدرت والا ہے, ارادہ کرنے والا ہے, چیزوں کو وجود میں لانے والا ہے ارادے کے ساتھ. کن فیکون کی قوت کا حامل ہے وہ. حی لا یموت ہے اور قیوم ہے. قیوم نہ صرف یہ کہ قائم ہے بلکہ کائنات کو قائم کرنے والا ہے. روئے زمین پر کوئی ایک پتا اس کی مرضی اور منشا کے بغیر حرکت میں نہیں آ سکتا, کوئی چیز اس کی مرضی اور منشا کے بغیر پیدا نہیں ہو سکتی. یہ جو سمندروں کی طغیانیاں ہیں, یہ جو پانی کی روانی ہے, اور یہ صحراؤں کی جو وسعت ہے, یہ جو پہاڑوں کی بلندی ہے, آسمانوں کی وسعتیں ہیں, زمین کی گہرائی ہے, یہ اللہ رب العالمین کی قدرت کا مظہر ہے, اس کی قدرت کا اعجاز ہے. ہم ان صفات سے اللہ کو جانتے ہیں. اور وہ وحدہ لا شریک, وحدہ لا شریک. اب اگر کوئی قوم یا کوئی فرد, کوئی انسان اللہ کو تو مانتا ہے لیکن اس کو وحدہ لا شریک نہیں مانتا, نعوذ باللہ من ذالک, یہ اللہ کو گالی دینے کے مترادف ہے. ایک حدیث قدسی ہے کہ بنی آدم مجھے گالی دیتا ہے. کس طرح سے گالی دیتا ہے؟ کہ وہ زمانے کو برا بھلا کہتا ہے کہ زمانے نے میرے ساتھ یہ کیا, زمانے نے میرے ساتھ یہ کیا. زمانے نے آپ کے ساتھ کچھ نہیں کیا, زمانہ خود مخلوق ہے اللہ رب العالمین. تمام تر خیریں اور تمام تر شرور اس کا خالق اور مالک اللہ رب العالمین ہے. کسی کو اچھائی پہنچتی ہے, اس کا خالق اللہ ہے. کسی کو نقصان پہنچتا ہے, اس نقصان کا خالق اللہ ہے. ہاں انسان نے اپنے اعمال کے اندر رہتے ہوئے اس کا تجزیہ کرنا ہے. یہ دنیا دار الاسباب ہے کہ یہ نقصان مجھے کیوں ہوا ہے, میرے کن غلط حرکتوں اور غلط فیصلوں کے نتیجے میں ہوا ہے. ہوا اللہ کی طرف سے ہے, سبب انسان نے خود دیا ہے. تو اللہ وحدہ لا شریک ہے. اب ایک فتنہ وہ ہے جو روئے زمین پر اللہ کی ذات کے حوالے سے معرض وجود میں آیا ہے اور ہمیشہ آیا ہے. ہمیشہ زمین پر رہنے والے لوگوں کی اکثریت نے اللہ کے ساتھ دوسری چیزوں کو شریک کیا ہے, اکثریت نے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون. قرآن کریم اس آیت سے بھرا ہوا ہے
کہ لوگوں میں سے اکثریت نہیں جانتی، کیا نہیں جانتی؟ اللہ کی معرفت نہیں جانتی، اللہ کی وجود کو نہیں جانتی کہ اللہ کیا ہے، اس کی وحدانیت کو نہیں جانتی. ولكن اکثر الناس لا يعلم. تو ایک فتنہ اللہ کی ذات کے حوالے سے ہے کہ اللہ کے وجود کے قائل تو ہیں مختلف شکلوں میں، لیکن دوسری طرف اس وجود کے ساتھ دوسری چیزوں کو شریک کر رہے ہیں، شرک کے مرتکب ہو رہے ہیں. یہ اللہ کی ذات کے حوالے سے فتنہ ہے، اور روئے زمین پر یہ فتنہ ہمیشہ موجود رہا ہے. ہمیشہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری کے بعد بہت تھوڑا عرصہ زمین کے اوپر وحدانیت کے اوپر لوگ اکٹھے رہے ہیں، اس کے بعد دھیرے دھیرے شیطان نے اپنا اثر دکھایا ہے اور انسانوں کے اندر شرک پھیلایا ہے اس نے، اللہ کے وجود کے حوالے سے، اللہ کی ذات کے حوالے سے. ایک یہ فتنہ ہے. اور یہاں ہم ایک نقطے کے طور پہ اس چیز کو سمجھ لیں کہ وحدہ لا شریک کے بغیر اللہ کی ذات کا کوئی تصور نہیں ہے. یہ دونوں چیزیں لازم اور ملزوم، وحدہ لا شریک. دوسرا فتنہ وہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے ہے. جس طرح اللہ کا تصور وحدہ لا شریک کے بغیر ناممکن ہے، محمد الرسول اللہ کا تصور ختم نبوت کے بغیر ناممکن ہے. محمد الرسول اللہ کا ختم نبوت کے بغیر کوئی تصور نہیں، یہ لازم اور ملزوم، لازم اور ملزوم. تو دوسرا فتنہ جو پچھلے 1400 سال وقتاً فوقتاً روئے زمین پر رہا ہے، وہ حضور سرور کونین علیہ الصلات والسلام کی ذات عالیہ، ذات اقدس اور منصب کے حوالے سے، کہ آپ علیہ الصلات والسلام کو اللہ نے اپنے آخری پیغمبر کے طور پر بھیجا، اور اس کے بعد نبوت کا اور پیغمبری کا ہر طرح کا دروازہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا. قرآن کریم جیسا ہدایت کا مجموعہ ان کے اوپر نازل فرمایا، جس نے قیامت تک انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کرنی ہی کرنی ہے، اور حضور علیہ السلام کے بعد کسی پیغمبر نے نہیں آنا. یہ فتنہ اب وقتاً فوقتاً آتا رہا ہے اور آتا رہے گا کہ ٹھیک ہے جی، حضور بھی پیغمبر ہیں، لیکن فلاں اور فلاں اور فلاں ان کے اوپر بھی فلاں طریقے سے وحی آئی، فلاں طریقے سے وحی آئی، وہ فلاں صورت میں نبی ہیں، وہ فلاں صورت میں پیغمبر ہیں، وہ اس صورت میں، وہ اس صورت میں. بابا کوئی صورت موجود نہیں ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے سلسلے کے اوپر مہر لگا دی ہے، اور مہر کے بعد چیز بند ہو جایا کرتی ہے، کھلتی نہیں ہے، پھر سیل ہو جاتی ہے، سیل ہو جاتی ہے. اور جس طرح میں نے عرض کیا، قرآن کریم سورہ بقرہ کے بالکل ابتدائی آیات آپ کے سامنے رکھی کہ فتنہ کس طرح سے پھیلتا ہے، فتنہ معرض وجود میں کیسے آتا ہے. وہ آپ کے لباس میں، آپ کے حلیے میں، آپ کی زبان میں، آپ کی گفتگو میں، آپ کے طور طریقوں میں، آپ کے ساتھ شامل ہو کر فتنہ آپ کے سامنے آتا ہے، کیونکہ وہ اس وقت تک فتنہ بن نہیں سکتا. اگر وہ کھلا ڈلا ہے اور آپ سے الگ ہے مکمل طور پر، پھر تو اس میں فتنہ بننے کی صلاحیت موجود نہیں ہے، کیونکہ پہلی ہی نظر میں آپ اس کو دیکھ لیں گے اور اس کو کہہ دیں گے کہ جناب آپ الگ ہیں اور ہم الگ ہیں. تو جب تک وہ آپ کے لباس میں اور آپ کی گفتگو میں، آپ کے حلیے میں اور آپ کی سوچ میں شریک ہو کر آپ کے پاس نہیں آئے گا، وہ فتنہ بننے کی صلاحیت نہیں رکھے گا. فتنہ وہ تب بنے گا جب آپ کے لبادے میں وہ آپ کے پاس آئے گا. اب نوخیز ذہن کے لیے، نوجوان ذہن کے لیے، تازہ ذہن کے لیے اس کو سمجھنا اور پرکھنا ابتدائی طور پر یہ مشکل ہوتا ہے، یہ مشکل ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یار یہ ہماری جیسی گفتگو کرتا ہے، یہ ہم میں سے ہی ہے، ہماری جیسی گفتگو کرتا ہے،
اور بہت باریک بینی کے ساتھ بہت باریک بینی کے ساتھ وہ اپنا کام کرتا ہے، وہ فتنہ. تو ہمارا نوجوان اس چیز کو سمجھ لے. دو نکتے ہیں، دو نکتے یہ ہماری بنیادیں ہیں. اللہ کا تصور وحدہ لا شریک کے بغیر نہیں ہے، نہیں ہے. وگرنہ ہر دور میں مشرکین مکہ بھی اللہ کے وجود کے قائل تھے، اللہ کے وجود کے قائل تھے، اس کے ساتھ شریک کرتے تھے. یہ فلانی شے کا بت ہے، یہ فلانی شے کا بت ہے، یہ فلانی شے کا بت ہے، شریک کرتے تھے. تو اس لیے اللہ کا تصور وحدہ لا شریک اس کے بغیر ناممکن. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور ختم نبوت کے بغیر ممکن نہیں ہے. اور نبوت کا ہر طرح کا دروازہ، ہر طرح کی کھڑکی بند ہو چکی ہے، ہر بالکل مکمل طور پر. اب کسی بھی صورت میں، کسی بھی شکل میں کوئی پیغمبر اور کوئی رسول اگر آتا ہے اور دعوے دار ہوتا ہے تو وہ جھوٹ ہے، وہ کذاب ہے، کذاب. مسیلمہ کذاب کی طرح وہ کذاب ہے، جس طرح مسیلمہ کذاب کے خلاف صحابہ نے جنگ لڑی، اس کو قتل کیا، یوں ہی وہ بھی کذاب ہے جو بھی اس طرح نبوت کا یا رسالت کا دعوے دار ہوتا ہے. تو دلائل کی دنیا میں، علم کی دنیا میں ہمارے نوجوان کو، ہمارے نوخیز ذہن کو اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ اسے اپنے پیغمبر کا تعارف بھی ہو اور اپنے اللہ کا تعارف بھی ہو، اپنے پیغمبر کی بنیادی صفت کا بھی اسے تعارف ہو اور اپنے اللہ کی بنیادی صفت کا بھی اسے تعارف ہو. اور دلیل کی بنیاد پر وہ اتنا مضبوط ہو، علم کی بنیاد پر وہ اتنا مضبوط ہو کہ رتی برابر اس کے قدموں کو ڈگمگایا نہ جا سکتا ہو، رتی برابر. اور بڑی ہی خوش اخلاقی کے ساتھ اور بڑے ہی تدبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ وہ اگلی بات کا بڑے ہی ٹھوس لہجے میں اس کو جواب دے کہ محمد الرسول اللہ کا ختم نبوت کے بغیر کوئی تصور نہیں. اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا